مستقل اصول ہے قرآن کا. التصبر على جفاء الشیخ, استاد کے ظلم اور زیادتی پر بھی صبر کرنا چاہیے, اس میں بھی کوئی حکمت ہوگی. اور یہ تھوڑا سا جب جوان ہو جاتا ہے, پر کھول دیتا ہے, تو پھر اپنی باتیں شروع کر لیتا ہے. وہ ہم کابل میں تھے, ایک مولوی صاحب اور ساتھ, تب نام لینا ٹھیک نہیں ہوتا, وہ حضرت مولانا قاری مفتاح اللہ صاحب سے آگے آگے چلتا تھا ہر وقت. تو قاری صاحب نے ان سے پوچھا کہ تم نے کہاں سے پڑھا ہے؟ اس نے کہا بنوری ٹاؤن سے. کہا مجھ سے کوئی کتاب, کون سی کتاب پڑھی؟ کہا آپ سے تو کوئی کتاب نہیں پڑھی. اچھا, قاری صاحب نے مجھے کہا کہ تماشا دیکھو. تو قاری صاحب کو تو پورا یاد تھا, کہا فلاں کتاب کس سے پڑھی ہے؟ تو کافی دیر بعد کہا کہ ہاں آپ سے پڑھی. پھر ایک اور 37 کتابیں قاری صاحب سے پڑھی. آپ یقین کریں, دوسروں کا ملک تھا, ورنہ میرا خیال تھا کہ مرے نہیں رہوں سے مرا آئے پڑھ رہا ہوں. سمجھوت پہ ہوا, استاذ کے سامنے باقاعدہ, استاذ کو پہچانتے نہیں. توبہ, کیسے کیسے لوگ دنیا میں ہوتے ہیں ویسے.